لله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد الله اكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد الله اكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد الله اكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد صلي على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى كل ملائكة المقربين وعلى عباد الله الصالحين الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى كل ملائكة المقربين وعلى عباد الله الصالحين اللهم ربنا تقبل منا كما تقبلت من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما يا الله يا حافظ وحفظنا يا الله يا غفار واغفر لنا يا الله يا رحمن وارحمنا يا إله العالمين يا أحكم الحاكمين جو بكلماتي بات پڑھ گئے ہیں قرآن کریم کی تلاوت کی گئی ذکر اتنا میں وردہ اور آد کیا گیا ختم باق تلاوت کی گئی ہوں یہ عطا کرتا نعمتوں میں سے جو حاضر تعام پیش کیا گیا اس کو تیرے بار گئے سنتی گئی تمہیں پیش کرتے ہیں قبول و مذر فرما جملہ کلمات یہ بات کا ثواب یہ تمام انسلام حضور نبی کریم روف الرحیم علیہ السلام کی بارگاہ میں ہدیتاً تحفتاً عقیدتاً نظرانتاً احتراماً پیش کرتے ہیں قبول و مذر فرما حضور علیہ السلام کی توسط سے حضور کے والدین طیبین ازواج مطہرات آل پاک حسنین کریمین
جملة أنبياء كرام جملة صحابة كرام صحابيات تابعين وخلفاء راشدين شهداء وزام شهداء كربلا تمام کے بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول و منظور فرما تمام کے درجات میں بلندی عطا فرما حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی توسط سے جملہ کلمات طیبہ کا ثواب حضور سیدنا غوث پاک رضی اللہ تعالی عنہ کی بارگاہ میں مؤدبانہ حاضری پیش کرتے ہیں قبول و منظور فرما درجات میں بلندی عطا فرما ان کے مزار پاک پر اپنی کروڑہا رحمتوں اور برکتوں کا نزول فرما ان کے توسط سے جتنے بھی اولیاء کاملین بزرگان دین اسلام فانی سے پردہ فرما چکے ہیں تمام کی بارگاہ میں مؤدبانہ حاضری پیش کرتے ہیں قبول و منظور فرما تمام کی درجات و بلندیاں عطا فرما خصوصا نعرہ خصوص خواجگان فیض پور شریف تمام کی بارگاہ میں مؤدبانہ حاضری پیش کرتے ہیں قبول و منظور فرما تمام کی درجات و بلندیاں عطا فرما تمام کے مزارات پر اپنی کروڑہا رحمتوں اور برکتوں کا نزول فرما اے الہ العالمین حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے توسط سے جملہ کلمات یہ بات کا ثواب یہ تمام انسان خصوصا نعرہ سو چودھری محمد سلیم صاحب کی زوجہ مرحومہ کی روح کو یہ سارے صاحب پیش کرتے ہیں قبول و منظور فرما ان کی قبر کی حشر کی مشکل مناظر کو آسان فرما قبر میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بار بار زیارت اور بیجان نصیب فرما ان کی قبر پر اپنی کروڑہا رحمتوں اور برکتوں کا نزول فرما بروز محشر حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے توسط سے حضرت فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالی عنہ کا دامن نصیب فرما ہماری دعائیں التجا ان کے حق میں شرف قبولیت عطا فرما ان کے روح ان کے گھر والوں پر مہربان اور راضی فرما دنیا میں رہتے ہوئے بحثیت انسان کسی قسم کی غلطی گتائی ہوئی اپنے محبوب کے تبسل سے معافی عطا فرما ان کی کامل اکمل بخشش و مغفرت فرما دیگر خاندان کے جتنے بھی افراد اس تعارفانے سے راحت کر چکے ہیں تمام کے روحوں کو فردن فردن اس سارے ساتھ پیش کرتے ہیں قبول و منظور فرما تمام کی بخشش و مغفرت فرما حاضرین مجلس کے جتنے بھی عزیز و اقرباء دوست احباب اس تعارفانے سے جلب سے تمام کی بخشش و مغفرت فرما تمام کے سیرہ کی میرا گناہوں کو معاف فرما کر جنت الفردوس فردوس میں عارفہ والا مقام عطا فرما ہماری دعائیں التجائیں تمام مرحومین کے حق میں شرف قبولیت عطا فرما حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی امت مرحومہ کی بخشش فرما امت حاضرہ پر اپنا خصوصی فضل کرم شامل حال فرما اس گھر پر خصوصی رحمتوں برکتوں کا نزول فرما زمینی آسمانی افات و بلیا سے محفوظ فرما ہر طرح کی عافیت عطا فرما ہر طرح کی نگہبانی عطا فرما اے الہ العالمین ہم سب کی دین دنیا بہتر فرما دین دنیا کی بلائیاں عطا فرما عزت کی زندگی ایمان کی موت نصیب فرما ہم سب کا خاتمہ بالخیر خاتمہ بالایمان فرما اللهم انزل علينا رحمة اللهم انزل علينا بركة اللهم انزل علينا شفاعة في الدين والدنيا والآخرة اللهم ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم صلى الله تعالى على رسوله خير هديه سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ارحمنا يا مولانا.